برائے فروخت بازار میں کھڑا اپنے آپ کو فروخت کرتا رہتا ہوں، لیکن میری جیب میں میرے لہو کے سوا کوئی کھرا سکہ نہیں۔ امید کے ڈربے میں بیٹھا خیالوں کو سیتا رہتا ہوں اور مستقبل کا پیٹ پھاڑ کر سارے خواب ایک ہی دفعہ نکال لینا چاہتا ہوں۔ اس کی تلاش میں ہوں جو میرا بوجھ اٹھا کر میرے پیچھے چلتا رہے۔ سچائی کی طرف کھلنے والی کھڑکی میں چوری چوری جھانکتا رہتا ہوں یہ دیکھنے کے لیے کہ وہ ابھی مری ہے کہ نہیں۔ میرا نام کیا ہے بتانے سے قاصر ہوں۔ سوچتا ہوں مرنے کے بعد میری قبر کے کتبے پر کیا لکھا جائے گا۔